الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم جناب صدر محترم اساتذہ کرام اور میرے ہم مکتب ساتھیوں السلام علیکم آج مجھے جس موضوع پر لفظ شائع کرنے کا موقع ملا ہے وہ ہے استاد کا مقام میرے عزیز ساتھیوں جب مجھے یہ موضوع ملا تو میں سوچ میں پڑ گئی کہ شاید میں اس موضوع پر صاف بھی کر سکوں گی یا نہیں کیونکہ بقول شاعر ادب بھی ایک قرینہ ہے محبت کے قرینوں میں ادب بھی ایک قرینہ ہے محبت کے قرینوں میں استاد بھی ایک نگینہ ہے جنت کے نگینوں میں معزز سامعین استاد اور طلبہ کا ایک ایسا رشتہ ہے جس کی مثال دنیا میں کوئی نہیں اس رشتے کی اہمیت کا اندازہ اس بات سے لگائی جا سکتی ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بے شک مجھے معلم بنا کر بھیجا گیا بے شک ہم مسلمان ہیں اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے امت میں سے ہیں استاد وہ پھول ہے جو خوشبو سے سارے معاشرے کو معطر بنا دیتا ہے امام غزالی رحمت اللہ علیہ وسلم کیا خوب کہا میرے حقیقی باپ مجھے آسمان سے زمین پر لے آیا مگر میرے اور روحانی باپ مجھے زمین سے آسمان تک پہنچایا ہمیں اپنا اساتذہ کا احترام کرنا چاہیے اسے عزت دینی چاہیے جس کے وہ مستقبل ہے استاد کی عزت کو ترازو میں نہ تولو استاد تو ہر دور میں انمول ہوتا ہے والسلام